अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी आपने सोचा है कि जब दुआएं रुक जाती हैं, जब दरवाजे बंद हो जाते हैं, जब हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा जाता है, तब एक ऐसा जिक्र है जो अंधेरों को रोशनी में बदल देता है। वो जिक्र है दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो हकीकत बताऊंगी जो आपकी ज़िंदगी की हर आजमाइश को आसान कर सकती है। ये राज, ये ताकत सिर्फ दरूद पाक में छुपी है। आखिर क्यों? आइए जानते हैं। ज़िंदगी हर किसी के लिए एक इम्तिहान है। कभी रिस्क रुकता है, कभी सेहत, कभी रिश्तों में टूट फूट, कभी तन्हाई। इंसान अक्सर ये सोचता है कि अब कुछ नहीं बचा, अब रास्ता बंद है। लेकिन हकीकत ये है कि ये वो लम्हा है जब अल्लाह इंसान को याद दिलाता है कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करो, दरूद पढ़ो, मैं तुम्हारी मुश्किल आसान कर दूंगा। कुरान कहता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद भेजो और सलाम भेजो। जब आप दरूद पढ़ते हैं तो ये दरअसल अल्लाह के हुक्म की इताअत है, और इताअत कभी खाली हाथ नहीं लौटाती। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ करता है और उसके 10 दर्जे बुलंद करता है। सोचिए, जब अल्लाह की रहमतें उतरती हैं तो आजमाइशें कैसे टिक पाती हैं। आपकी बंद दुआएं दरूद की बरकत से खुलने लगती हैं। दरूद शरीफ आजमाइश को आसान इसलिए करता है क्योंकि ये आपको बराह रास्त अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ देता है, और जब बंदा नबी से जुड़ता है तो अल्लाह खुद उसके रास्ते खोल देता है। कभी कभी आजमाइश दिल के अंदर होती है, तन्हाई, टूटे ख्वाब, टूटे रिश्ते। ऐसे लम्हों में ज़ुबान पर दरूद पाक लाएं। आप महसूस करेंगे कि दिल की टूट फूट आहिस्ता आहिस्ता सुकून में बदल रही है। दरूद की बरकत यह है कि ये ना सिर्फ बाहर के मसाइल आसान करता है, बल्कि दिल के ज़ख्मों को भी भर देता है। एक कौल है, जो दिल दरूद पढ़ते हुए रो पड़े, वो दिल कभी टूटा हुआ नहीं रहता। रब्बुल अव्वल वो महीना है जब दुनिया में सबसे बड़ी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आई। इस महीने में दरूद पाक का नूर कई गुना बढ़ जाता है। हदीस मुबारका से है, क़यामत के दिन सबसे करीब वो होगा जो मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद भेजने वाला होगा। आजमाइशें वक्ती हैं, लेकिन अगर रब्बुल अव्वल में दरूद को आदत बना लिया जाए तो बाकी साल अल्लाह की मदद साथ रहती है। ये वो महीना है जिसमें आपकी दुआएं और दरूद एक दूसरे से जुड़ जाते हैं और अल्लाह आपकी तकदीर बदलने लगता है। आज से एक फ़ैसला करें, रोज़ाना कम से कम 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। जब दिल परेशान हो, सिर्फ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कह दें। अपनी दुआओं से पहले और बाद में दरूद पढ़ें, और देखिएगा आपकी जंजीरें टूटने लगेंगी, आपकी तकदीर आसान होने लगेगी और आपकी आजमाइशें आहिस्ता आहिस्ता रहमत में बदल जाएंगी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सोचें ज़रा, जब आपके कंधों पर कर्ज़ों का बोझ हो, जब दिल में बेचैनी की आग हो, जब लोग आपको तन्हा छोड़ दें और जब कोई सहारा बाकी ना बचे, तो उस वक्त आप किसके दर पर जाएंगे? ईमान वाले के लिए इस लम्हे सबसे आसान दरवाज़ा है दरूद पाक का दरवाज़ा, क्योंकि दरूद ऐसा अमल है जिसमें ना सिर्फ आपकी ज़ुबान शरीक है, बल्कि आपका दिल भी सुकून पाता है, और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला खुद उसकी बरकतों से आपकी ज़िंदगी के हर दरवाज़े को हमवार कर देता है। ज़िंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश दिल का बेचैन होना है। जब आप दरूद पाक पढ़ते हैं तो दिल का बोझ उतरने लगता है, जैसे दिल को लगता है कोई बोझ उठाने वाला है। हदीस मुबारका से है, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल करता है। रहमतों का नज़ूल यानी दिल पर सुकून। देखिए, बहुत से लोग शिकवा करते हैं कि मेहनत के बावजूद रिस्क में बरकत नहीं। दरूद पाक रिस्क खोलने का ज़रिया है।
کیونکہ جب فرشتے آپ کا نام لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پیش کرتے ہیں تو آپ کی دعا رد نہیں رہتی۔ درود ایک چابی ہے جو بند دروازے کھولتی ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں مگر قبول نہیں ہوتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دعا آسمان اور زمین کے درمیان معلق رہتی ہے جب تک درود نہ پڑھا جائے، یعنی دعا کے پر درود سے لگتے ہیں۔ جب آپ دعا سے پہلے اور بعد میں درود بھیجتے ہیں تو وہ دعا اللہ کے حضور پہنچ جاتی ہے۔ آزمائش کی ایک بڑی وجہ گناہ بھی ہے۔ درود پاک گناہوں کو مٹاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص کثرت سے درود پڑھے گا اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ گناہ مٹ جائیں تو آزمائشیں بھی ہلکی ہو جاتی ہیں۔ جب راستے بند ہو جائیں، لوگ ساتھ نہ دیں تو درود پاک راستہ کھول دیتا ہے، کیونکہ درود پڑھنے والا شخص براہ راست حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے جڑ جاتا ہے، اور جو آقا سے جڑ جائے اس کے لیے دنیا کی کوئی مشکل بڑی نہیں رہتی۔ درود صرف دنیا کو نہیں بلکہ آخرت کو بھی آسان کرتا ہے۔ قیامت کے دن سب بھاگ رہے ہوں گے لیکن درود پڑھنے والے کو شفاعت نصیب ہوگی۔ یہ ایک ایسی امید ہے جو آخرت کی سختیوں کو بھی آسان بنا دیتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ہم سب نے اپنی زندگی میں ایک لمحہ ضرور ایسا محسوس کیا ہوگا جب دل بہت بھاری ہو، آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہوں اور لگے کہ کوئی سہارا باقی نہیں بچا۔ ایسے لمحے میں انسان چاہتا ہے کوئی اس کے دل کو سہارا دے، اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے اور کہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن یاد رکھو اس وقت کوئی انسان نہیں بلکہ درود پاک ہی ہے جو تمہیں سکون دیتا ہے، کیونکہ جب تم آقا پر درود بھیجتے ہو تو اللہ کے فرشتے تم پر رحمتیں بھیجتے ہیں، اور وہ رحمت دل کو سکون عطا کرتی ہے۔ کبھی آزما کر دیکھو، جب رات کے اندھیرے میں تمہیں نیند نہ آئے، بے چینی ہو، آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہوں، بس چند لمحے کے لیے دل سے کہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ پھر دیکھو کیسا دل پرسکون ہوتا ہے۔ کیا تم جانتے ہو کہ بعض اوقات ہمارے رزق میں تنگی صرف اس لیے آتی ہے کہ ہم نے درود پاک کو بھلا دیا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب فرمایا کرتے تھے جو شخص کثرت سے درود پڑھے گا اللہ اس کے رزق میں برکت دے گا، اس کے مشکلیں آسان کرے گا اور اس کے گھر میں سکون نازل کرے گا۔ اکثر لوگ کہتے ہیں ہم محنت کرتے ہیں مگر رزق میں برکت نہیں رہتی۔ یاد رکھو برکت صرف پیسوں کی زیادتی کا نام نہیں ہے۔ برکت کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے تھوڑے سے مال میں اللہ ایسی خیر ڈال دے کہ تمہیں ہر وقت لگے کہ تمہارے پاس سب کچھ ہے۔ اور یہ برکت کہاں سے آتی ہے؟ یہ برکت آتی ہے درود شریف سے۔ کبھی کبھی ہم روتے روتے دعائیں کرتے ہیں لیکن دل سے لگتا ہے کہ دعا عرش تک پہنچ ہی نہیں رہی۔ ایسا کیوں؟ علماء فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ دعا کرتا ہے اور درمیان میں درود شریف نہیں پڑھتا تو وہ دعا زمین اور آسمان کے درمیان لٹکتی رہتی ہے، لیکن جب وہ دعا کے شروع میں اور آخر میں درود پڑھ لیتا ہے تو وہ دعا قبولیت کے سمندر میں ڈوب جاتی ہے۔ یعنی درود ایک ایسی چابی ہے جو تمہاری دعاؤں کے بند دروازے کھول دیتی ہے۔ اس لیے اپنی ہر دعا کے شروع اور آخر میں درود لازمی پڑھا کرو۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، زندگی کی سچائی یہی ہے کہ کوئی بھی انسان تمہاری ساری مشکلات کو دور نہیں کر سکتا، نہ تمہارا دوست، نہ رشتہ دار، نہ کوئی دنیاوی طاقت، لیکن ایک ہستی ہے جن کی محبت اللہ نے ہمارے دلوں میں رکھتی ہے، اور وہ ہیں ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب تم ان پر درود بھیجتے ہو تو اللہ خود تمہاری مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے۔ میرا آج کا پیغام یہی ہے، اگر چاہتے ہو کہ تمہاری زندگی بدل جائے، مشکلات آسان ہو جائیں، دل کو سکون ملے، رزق میں برکت ہو اور دعائیں قبول ہوں، تو اپنی زبان کو درود پاک سے تر رکھو۔ اگر آج کی یہ باتیں آپ کے دل کو لگی ہیں تو یہ صرف ایک پیغام نہیں بلکہ ایک دعوت ہے
کہ آپ بھی درود پاک کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں، لیکن میں آپ سے ایک وعدہ چاہتی ہوں، ہم سب مل کر درود پاک کی اس محفل کو پھیلائیں۔ یاد رکھیں، آپ کا ایک سبسکرائب، ایک شیئر شاید کسی اور کے دل کی ٹوٹی ہوئی امید کو جوڑ دے۔ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کوئی بندہ درود پڑھنا شروع کر دے اور اس کی تقدیر بدل جائے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میں چاہتی ہوں کہ ویڈیو کے اینڈ پہ آپ ایک دفعہ درود شریف ضرور پڑھیں تاکہ یہ پوری محفل رحمتوں سے بھر جائے۔